बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अमेरिका में बिलआखिर जो बाइडन जीत के हैं, उनकी जीत का ऐलान हो चुका है। ट्रंप उसको तस्लीम करें या ना करें वो अलग बात है, लेकिन जो बाइडन जीत गया है। जो बाइडन के जीतने के बाद ये तो ज़्यादा चांस नहीं है कि अमेरिका की जो पॉलिसी है वो चेंज होगी या नहीं होगी। ऐसा नहीं होता, पॉलिसी चेंज नहीं होती। साफ सारा एक सिस्टम है उस मुल्क का। वो कोई जो बनाना स्टेट तो नहीं है ना, एक मुल्क है, तो पॉलिसी चेंज नहीं होगी। लेकिन जो बाइडन अपनी तकरीर में, स्पीच में कह चुके हैं कि अफ़गानिस्तान से इनखला होगा। इसमें देर हो सकती है, और देर जितनी देर होगी वो अमेरिका के लिए नुकसानदेह है। ट्रंप के हारने के फ़ौरन बाद जो सबसे पहला इक़दाम नेटो अफवाज ने किया है वो ये किया है कि उन्होंने जो अफ़गान अफवाज हैं उनकी फ़िज़ाई मदद करना शुरू कर दी है। पहले भी आपने देखा कि जो अफ़गान अफवाज है, अगर उनकी फ़िज़ाई मदद नहीं होती थी तो वो ज़मीनी तौर पर तालिबान का मुकाबला नहीं कर सकते थे। अब फ़िज़ाई मदद दोबारा शुरू हो चुकी है। फ़िज़ाई मदद शुरू होने के बाद इस बात का कवी इम्कान है कि जो अमेरिकन फ़िज़ाइया है, नेटो है, वो तालिबान पर फ़िज़ाई हमले करेंगे। जब वो ये इक़दाम करेंगे तो तालिबान भी बैठेंगे नहीं, लाजमी तौर पर वो भी आगे बढ़ेंगे, इंतकाम लेंगे, अपना दिफा करेंगे। जो उनसे हो सकता है वो लाजमी तौर पे करेंगे। तो ये एक इंतहाई सीरियस सूरत हाल है, इसमें पैदा हो चुकी है। जो बाइडन को ये चाहिए कि वो जो ट्रंप ने सिलसिला शुरू किया था, फिर फौरी इनखलाफ है, अगर वो उस पर अमल नहीं करते तो फिर एक दफ़ा हमारे हमसाया मुल्क के अंदर अफ़गानिस्तान में ये खदशा है कि वहाँ पे दोबारा से लड़ाई शुरू होगी। फिर दोबारा वो कबाइल, पश्तून, फारसी आपस में दस्तों गिरबाव होंगे, और फिर एक मरतबा दोबारा से वहाँ पे खून बहेगा, जो बड़ा अफसोसनाक है। ऐसा नहीं होना चाहिए। ट्रंप जो है, उन्होंने मुआहदा किया, जो बाइडन इस मुआहदे को ख़त्म नहीं करेंगे, लेकिन वो तूल दे सकते हैं। भाई इनखला जो है वो थोड़ा सा लेट हो, इनखला को थोड़ा सा लेट कर लें, बाद में कर लें। जितना वो लेट करेंगे, डिले करेंगे, ताख़ीर होगी इसमें, उतना ही ज़्यादा अमेरिका का इसमें नुकसान होगा। इसकी वजह यह है कि पहले 19 बरस गुजर चुके हैं। 18-19 बरस में अगर अमेरिका ने वहाँ पे फतह हासिल नहीं की, अमेरिका तालिबान को हरा नहीं सका, तो क्या वो अभी हरा लेगा? नामुमकिन काम है। वो अपने डॉलर वहाँ पे झोंकता रहेगा, हथियार फेंकता रहेगा, लेकिन तालिबान को वो हरा नहीं सकता। लेकिन इसका नुकसान क्या होगा? नुकसान ये होगा कि वो एक जो बातचीत पहले चली हुई है, जान बैन के मबैन, जो अफ़हाम व तफ़हीम की फ़िज़ा कायम है, वो ख़त्म होगी। जब वो फ़िज़ा ख़त्म होगी तो फिर उसके बाद वहाँ पे मसाइल जन्म लेंगे। तालिबान के अंदर जो हक्कानी ग्रुप है, उसकी तो पहले ही कोशिश ये है कि ये जो अपना मुआहदा है ये ख़त्म हो, और वो ताकत के ज़ोर पर फातेह बनकर काबुल में दाखिल हों। और ये कोई बाहिद नहीं है, उनके पास कुव्वत है, ताकत है, और 19 बरस में उन्होंने ये साबित किया है उनके पास ताकत है। उन्हें ये साबित किया है कि वो मुत्तहिद हैं, उनके पास इत्तेहाद है, इत्तेफाक है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अमेरिका, नेटो, जितनी भी ये आदमी बरादरी है, इन्हें बड़ी कोशिश की है कि तालिबान के अंदर इख्तिलाफ पैदा हो जाए, लेकिन तालिबान ने इख्तिलाफ पैदा नहीं हुआ। वजह क्या थी? वजह ये थी कि वो कोई ज़ाती मकसद के लिए, ज़ाती मंशा के लिए, या कोई फ़र्द वाहिद का कोई अपना एजेंडा वो नहीं था। उनका सिर्फ एक एजेंडा था
کہ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام نافذ ہو، اور وقال اللہ وقال رسول کی صدا بلند کرتے ہوئے اپنے گھروں سے نکلے تھے طالبان، اور آج وہ وہاں پہ فاتح ہیں۔ ناظرین کرام، اس وقت تشدد بڑھتا جا رہا ہے، فضائی حملے بھی بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن اگر امریکہ نے مزید تاخیر کی تو تاخیر کا اس کو مزید نقصان ہوگا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جو افغان طالبان ہیں انہوں نے جو بائیڈن کی جیت کا اس کو مبارکباد بھی دی ہے، کہا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ بھائی جو بائیڈن کو جو ہمارے ساتھ معاہدہ ہوا ہے، کیونکہ یاد رہے کہ جو ایگریمنٹ تھا طالبان کا اور امریکہ کا، یہ کوئی ٹرمپ کا اور طالبان کا نہیں تھا، ملا ہیبت اللہ صاحب کا اور ٹرمپ کا نہیں تھا، یہ تو ریاست کا طالبان کے ساتھ تھا، امریکہ کی ریاست کا طالبان کے ساتھ تھا۔ اب چونکہ ریاست کا طالبان کے ساتھ ایک ایگریمنٹ ہوا ہے تو ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اس اپنے ایگریمنٹ کو مکمل کرے، پورا کرے، جو اس نے وعدہ کیا ہے اس کو پورا کرے۔ جو بائیڈن نے بڑے وعدے کیے ہیں، آیا وہ اقتدار میں آ کر پورے کریں گے یا نہیں کریں گے وہ الگ بات ہے، لیکن انہوں نے جو پہلے ریاست کے ایگریمنٹ ہیں انہیں ان معاہدوں کو پورا کرنا چاہیے۔ بالفرض اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر 2-3 خدشات ہیں جن کا میں آپ کی طرف آج وہ ذکر کر رہا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ اس وقت جو افغان افواج ہے وہ اندر سے بالکل کھوکھلی ہو چکی ہے، بزدل ہے، طالبان کا وہ مقابلہ نہیں کر سکتی، اور وہ کوشش کرتے ہیں، سفارشیں تلاش کرتے ہیں کہ طالبان ہمارے ساتھ نرم رویہ اختیار کریں۔ طالبان کو بھی دیکھنا چاہیے، اگر کوئی مجبوری کے تحت وہاں پہ کھڑا ہوا ہے تو کچھ عرصہ ان کے لیے نرمی اختیار کریں۔ بالآخر وہ طالبان کا حصہ ہے، اس ملک کا حصہ ہے، وہ طالبان کے ساتھ ہی اگر وہ ملیں گے ان کے ساتھ ہی ہوگا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وہاں کی جو قبائل ہیں، ان قبائل کو بھی اب یہ چاہیے کہ وہ امریکہ پر زور دیں کہ ہمارے ملک کو خانہ جنگی کا مرکز مت بنائیں۔ وہ قبائل اس بات پر زور دیں کہ اشرف غنی ذاتی مفاد کو الگ رکھیں اور اپنے ملک کے لیے، قوم کے لیے پہلے سوچیں۔ اس وقت جو قوتیں اس معاہدے کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں ان میں اشرف غنی سرفہرست ہے ایک، دوسرا اس کے اندر بھارت جس نے بہت سارا پیسہ وہاں پہ انویسٹ کیا ہوا ہے، وہ سرگرم ہے کہ یہ معاہدہ سبوتاژ ہو اور یہ لڑائی طول پکڑے، جبکہ جو بائیڈن جو ہیں ان کا اشرف غنی کے ساتھ ان کا حامد کرزئی کے ساتھ بڑا تعلق ہے۔ جس وقت اوباما تھے صدر تب جو بائیڈن وائس پریزیڈنٹ تھے، اور وائس پریزیڈنٹ کے ہوتے ہوئے وہ افغانستان کے ایک نمائندہ خصوصی بھی تھے، انہیں بڑا رول پلے کیا تھا اس وقت۔ تو حامد کرزئی کے ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ حامد کرزئی نے دیکھ لیا ہے کہ افغانستان میں لڑائی مسئلے کا حل نہیں ہے، انہیں اپنی حکومت میں بھی دیکھا، اشرف غنی حکومت میں اب بھی دیکھا، اور امریکہ اگر آج یہاں سے بھی خلا کرتا ہے تو اشرف غنی حکومت 1 گھنٹہ بھی طالبان کے سامنے نہیں ٹھہر سکتی، یہ سب کو پتہ ہے۔ اور اشرف غنی بھی اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ اس کی جو رٹ ہے وہ صدارتی محل کا جہاں سایہ ختم ہوتا ہے وہاں پہ ختم ہو جاتی ہے، اس سے زیادہ رٹ اس کی نہیں ہے۔ آج بھی کابل کا جو صدارتی محل ہے، اس کی جو سیکورٹی ہے وہ نیٹو افواج کے پاس ہے۔ تو اس لیے اشرف غنی کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنی ضد چھوڑ دے، مفاہمت کا رستہ اختیار کرے، اور افغان جو قبائل ہیں وہ بھی یہ کوشش کریں کہ مفاہمت ہو، حالات بہتر ہوں، اور جو تعلقات ہیں وہ مستحکم ہوں۔ جب یہ تعلقات مستحکم ہوں گے، حالات بہتر ہوں گے، مسائل حل ہوں گے، افغانستان ترقی کرے گا۔ اور پاکستان ہمیشہ سے یہ چاہتا ہے کہ ہمارے ہمسایہ ملک ترقی کرے، وہاں پہ امن قائم ہو۔ ایک عرصہ ہو چکا ہے، افغانوں کی نسلیں جوان ہو چکی ہیں اور کئی نسلیں اس جنگ میں شہید ہو چکی ہیں۔ افغان بھی چاہتے ہیں ہمارے ملک میں ایک امن ہو، ہم بھی امن کی سکون کی زندگی گزار سکیں۔ اس لیے جو بائیڈن سے یہ توقع ہے کہ وہ سب سے پہلے
افغان طالبان کے ساتھ جو ایگریمنٹ کیا ہوا ہے اس کو مکمل کریں گے، اور افغان طالبان بھی مفاہمت سے کام لیتے ہوئے کچھ دیر انتظار کریں گے تاکہ جانبین کھل کر اس کے اوپر اپنا کوئی موقف بھی لے سکیں، بات بھی کر سکیں، اور یہی اس خطے کے لیے، پاکستان کے لیے، اس پورے خطے کے لیے یہی بہتری ہے کہ امریکہ جلد از جلد یہاں سے انخلا کرے اور افغانوں کو اپنی قسمت کا خود فیصلہ کرنے دے۔ بہت شکریہ۔